ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونصلي على رسوله الكريم اما بعد قال الله تبارك وتعالى في القران المجيد والفرقان الحميد اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الفتنه اشد من القتل رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقده من لساني يفقه قولي ایک سوال کسی ساتھی نے مجھ سے پوچھا تھا اور بہت زیادہ یہ معاشرے کے اندر اہل علم کو عالم دین جو لوگ ہیں دین کی دعوت دینے والے اسلام کا پرچار کرنے والے ان کو بدنام کرنے کی یہ ناکام کوشش کی گئی ہے اور اس کے پریکٹیکل کچھ ثبوت بھی سامنے آئے ہیں بہت سے لوگ پوچھتے ہیں کہ مساجد کے اندر مدارس کے اندر یہ لوگ اہل ایمان ایمان کا چولا پہننے والے اسلام کا چہرہ بنانے والے لوگوں کو خیر اور بھلائی کی دعوت دینے والے عالم دین یہ لوگ بچوں کے ساتھ زیادتیاں کرتے ہیں تو ان کے بارے میں آپ کیا کہیں گے لِلَّهِ وَإِنَّا إِلَيْهِ رَاجِعُونَ اللہ سے دعا ہے اللہ تعالیٰ ایسے شریروں کے شر سے اللہ تعالیٰ اپنے اسلام کی بھی اور ہماری تمام لوگوں کی حفاظت فرمائے دیکھیں پیارے بھائی کہیں پر یہ کیس گرفتار ہوں تو اس کا مطلب یہ کہ یہ سارا اسلام اس کی وجہ سے قصور وار نہیں ہوگا سارے لوگ اس کی وجہ سے قصور وار نہیں ہوں گے ایک گھر کے اندر ایک فیملی رہتی ہے اس کے اندر چار بھائی اور چار بہنیں رہتی ہیں ٹھیک ہے مثلا جس بھائی نے یہ سوال کیا ہے میں اسی سے پوچھ لیتا ہوں کہ اگر آپ کے گھر میں فیملی رہتی ہے والدین ہیں بہن بھائی ہیں چار آپ بھائی ہیں چار بہنیں ہیں اگر آپ میں سے ایک بھائی اور ایک بہن اللہ نہ کرے اللہ نہ کرے اللہ تعالیٰ ہم سب کو ان کاموں سے بچائے اگر وہ فواحش کی طرف اتر جائیں بدکاری کی طرف اتر جائیں تو کیا خیال ہے اور کہنے والا آپ کو یہ کہہ دے کہ آپ کی تو ساری فیملی ہی بدکار ہے معاذ اللہ تو آپ کے دل کے اوپر کیا گزرے گی ہم یقیناً مانتے ہیں کہ یہ بدتمیزی بہت سے شریر لوگوں کے اندر ہے وہ علماء کو بدنام کرنے کے لیے اسلام کو بدنام کرنے کے لیے یہ ناکام اور نامراد یہ کوشش اور سازشیں کر رہے ہیں ہم ان کی تردید بھی کرتے ہیں لیکن اس کی وجہ سے آپ سارے علماء حق کو اہل علم کو سارے لوگوں کو آپ یہ کہہ دیں کہ یہ تو سارے ہی ایسے ہیں میرے پیارے ساتھیوں یہ بات انتہائی نامناسب ہے جو قصوروار ہے اس کو کہا جائے کہ یہ تو نے کام غلط کیا ہے دیکھیں نا اللہ کے نبی علیہ السلام نے جب لوگوں کو دعوت توحید سنائی تو اللہ کے نبی کے ساتھ صحابہ کے روپ میں صحابہ کے روپ میں منافقین بھی تھے اور وہ منافق اہل نفاق صحابہ کا چولہ پہن کر کلمہ پڑھ کر صحابہ کی طرح نمازیں پڑھ کر وہ لوگوں کے اندر کیا کرتے فساد کرواتے تو اس کا کیا مطلب ہے کہ ہم صحابہ کے اوپر رضوان اللہ علیہ مجمعین کہ ہم ان کے اوپر یہ تانہ دیں گے کبھی بھی ہم ان کے اوپر یہ بات نہیں کہہ سکتے اور نہ ہی کبھی کسی صحابی کے کو منافق کے ساتھ معذلہ کبھی کمپیر نہیں کیا جا سکتا تو میرے پیارے ساتھیوں یہ شریر لوگ اسلام کو نا حق بدنام کرنے کی کوشش کر رہے ہیں اللہ سے دعا ہے اللہ ان شریروں کے شر سے ہماری بھی اور اپنے اسلام کی بھی حفاظت فرمائے ہاں میرے پیارے ساتھیوں ایک بات آپ کے سامنے رکھنا چاہوں گا مساجد کے اوپر تو لوگوں کو بڑی نظر ہوتی ہے کہ مساجد کے اندر یہ ہو رہا کہیں اکا دکا اگر کہیں کوئی کیس نکل بھی گیا ہے اگر کوئی کیس ایسا نکل بھی گیا ہے تو اس کی وجہ سے سارے اسلام کو متنون نہیں کیا جائے گا اللہ نہ کرے اگر مساجد کے اندر یہ اتنا ہی زیادہ کام ہوتا ہے مدارس کے اندر اتنا ہی زیادہ یہ کام ہوتا ہے تو کوئی والدین ایسے مدرسوں کے اندر اپنے بچوں کو کبھی نہیں بھیجیں گے یہ سارے ادارے بند ہو جائیں گے یہ سارے مدرسے بند ہو جائیں گے اگر یہ کام مساجد اور مدرسوں کے اندر زیادہ سے زیادہ شروع ہونے لگے ہاں کہیں اکا دکا ہوگا کہیں کیس گرفتار ہوا ہوگا اس کو سزا تک پہنچایا جائے اس کو عبرتناک سزا دی جائے اسلام کو ناحق بدنام کرنے کی جرم میں لیکن ایک سوال میں آپ سے کرنا چاہتا ہوں اسلام کے اوپر مدرسوں کے اوپر تو بڑی آپ کی نظر ہوتی ہے آپ کے کالجوں اور یونیورسٹیوں میں کیا ہو رہا ہے کیا وہاں لڑکا لڑکی ساتھ بیٹھ کر تعلیم حاصل نہیں کر رہے وہاں کیا ہو رہا ہے کتنی بے پردگی ہے ان کے اوپر سوال کیوں نہیں اٹھتے ان کے اوپر نظر ثانی کیوں نہیں ہوتی آپ کی بہنیں آپ کی لڑکیاں کالجوں یونیورسٹیوں کے اندر لڑکوں کے ساتھ بیٹھ کر تعلیم حاصل کر رہی ہیں ان کو آپ کیوں کچھ نہیں کہتے حالانکہ اسلام کے اندر تو لڑکی اور لڑکے کا ساتھ بیٹھ کر تعلیم حاصل کرنا بھی حرام ہے ان کے اوپر کیوں سوال نہیں اٹھتا یہ سوال صرف اسلام کے اوپر ہی کیوں اٹھتا ہے مساجد کے اوپر ہی کیوں اٹھتا ہے مدارس کے اوپر ہی کیوں اٹھتا ہے علماء کے اوپر کیوں اٹھتا ہے کیا یہ کام آفسر آفیسروں کے اوپر یہ کالجوں کے پروفیسر جو بیٹھے ہوئے لڑکا لڑکی ساتھ بیٹھ کر ان کو پڑھا رہے ہیں ان کو کیا ان کے اوپر یہ سوال کیوں نہیں ہوتا کیا وہاں یہ لوگ کام نہیں کر رہے ان کے اوپر یہ سوال نہیں اٹھتے یہ سوال صرف مساجد کے اوپر اٹھتے ہیں مدارس کے اوپر اٹھتے ہیں عالم دین کے اوپر اٹھتے ہیں اس کا مطلب یہ ہے ان سوال کرنے والوں میں اور ان لوگوں کے اندر جو اس طرح کی بہودہ باتیں اسلام کے بارے میں اسلام کو نام مراد اسلام کو ناحق بدنام کرنے کی کوشش کر رہے ہیں ان کا معنی یہ ہے کہ ان کے دلوں کے اندر اللہ کی محبت نہیں ان کے دلوں کے اندر اسلام کی محبت نہیں ہاں میرے پیارے ساتھیوں اگر ایسا کہیں کیس گرفتار ہو جائے تو اس مجرم کو پکڑ کر اس کو سزا دی جائے نہ کہ اس کے بارے میں تمام علماء کو بدنام کیا جائے اس کی مثال وہی ہوگی جو شروع میں میں دے چکا کہ پوری فیملی آٹھ بندوں پر مشتمل ہو اور ایک بھائی یا ایک فرد خراب ہو اور اس خراب فرد کی وجہ سے پوری فیملی کو برا نہیں کہا جا سکتا اسی طرح اسلام کے اندر بھی کوئی اگر برا کام کرتا ہے اسلام کو بدنام کرنے کے لیے تو اس کا برا کہا جائے گا اس کو سزا دی جائے گی اسلام کے اوپر کوئی بات